प्रोग्राम नन्हे रोजेदार को पेश कर रहे हैं रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया, रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया, और ताउन कर रहे हैं खैबर सीमेंट। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाजरीन, आज हमारी टीम मौजूद है कटिहार में, जो रियासत बिहार का एक तारीखी, तिजारती और गंगा जमनी तहजीब का खूबसूरत शहर है। कटिहार सिर्फ एक शहर नहीं, बल्कि ये मुख्तलिफ सकाफ़तों, मज़ाहिब और ज़बानों का हसीन संगम है। यहाँ हिंदू और मुसलमान सदियों से बाहमी एहतराम, मोहब्बत और भाईचारे के साथ ज़िंदगी गुजारते आए हैं, और यही इत्तेहाद कटिहार की असल पहचान है। अगर मुस्लिम तारीख की बात की जाए तो कटिहार में मुसलमानों की एक नुमाया आबादी आबाद है, जहां मसाजिद, मदारिस और दीनी सरगर्मियां न सिर्फ इबादत का मरकज़ है, बल्कि समाजी हमाहंगी का पैगाम भी देती हैं। और जब बात रमज़ान के मुबारक की हो तो कटिहार के बाज़ारों की रौनक देदनी होती है। इफ्तार से क़ब्ल गलियां और बाज़ार खजूरों, फलों, शरबतों और रिवायती पकवानों से सज जाते हैं। हर तरफ एक रूहानी फ़िज़ा, एक ख़ास सुकून और खुशी महसूस की जा सकती है। इन्हीं रौनकों के दरमियान हमें मिलते हैं हमारे नन्हे रोज़ेदार, नन्हे नन्हे बच्चे जिनके चेहरों पर मासूमियत है, लेकिन हौसला बड़ों जैसा, जो रोज़े रखकर सब्र, इबादत और नज़्म व ज़ब्त सीख रहे हैं। ये नन्हे रोज़ेदार न सिर्फ अपने वालिदैन के लिए फ़ख्र का बाइस हैं, बल्कि आने वाले कल की एक खूबसूरत उम्मीद भी हैं, जो हमें ये पैगाम देते हैं कि रमज़ान सिर्फ भूखा रहने का नाम नहीं, बल्कि सब्र, मोहब्बत, इत्तेहाद और इंसानियत का दर्स है। कटिहार की ये फ़िज़ाएं, ये बाज़ारों की चहल पहल, ये हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद और ये नन्हे रोज़ेदार सब मिलकर रमज़ान को वाकई एक ख़ास और यादगार बना देते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वसहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा है, वहीं घर बनाने को दिल चाहता है। वो सोने सी कंकर, वो चांदी सी मोती, नज़र में बसाले को दिल चाहता है। रमज़ान की बाबरकत फ़िज़ा में जब हम मौजूद थे कटिहार में, तो इन नन्हे रोज़ेदारों ने हमें सिर्फ अपनी मासूम मुस्कुराहटें ही नहीं दी, बल्कि अपने लबों से निकलने वाले ऐसे दुआया कलमात सुनाए जिन्होंने दिलों को छू लिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुव अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाक़ा, मा तरा फ़ी ख़ल्क़िर रहमानि मिन तफ़ावुत, फ़र्जिल बसर कर्रतैन यनक़लिब इलैकल बसर ख़ासिअन वहुव हसीर, वलक़द ज़य्यन्ना अस्समाअद दुनिया बिमसाबीह वजअलना रुजूमन लिश्शयातीन वअतदना लहुम अज़ाबस सईर। नन्हे हाथ उठे हुए थे, आंखों में सच्चाई, चेहरे पर नूर और ज़बान पर वो दुआएं जो ना बनावट जानती हैं, ना किसी गरज को। ये वो दुआएं थीं जो किताबों से नहीं, सीधे दिल से निकलती हैं। जब नन्हे रोज़ेदार दुआ मांगते हैं तो लगता है जैसे आसमान भी उनकी आवाज़ सुनने को ठहर गया हो। ये दुआया कलमात हम सब के लिए एक पैगाम है कि रमज़ान सिर्फ इबादत का महीना नहीं, बल्कि दिलों को जोड़ने और इंसान बनने का महीना है। अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, मिन शर्रि मा खलक, व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. रमज़ान की नूरानी फ़िज़ा में ये मंज़र कटिहार में दिलों को छू लेने वाला था। यहाँ मौजूद एक नन्हे बच्चे ने नमाज बढ़ाई और उसकी इक्तदा में दूसरे मासूम रोज़ेदार बाजमात नमाज के लिए सफ़ बांधकर खड़े हो गए। नन्हे कंधों पर बड़ी जिम्मेदारी थी, लबों पर तकबीर, दिलों में खुशू और आँखों में एक अजीब सा नूर। ये कोई आम नमाज नहीं थी, ये ईमान की तरबियत का मंज़र था। ये इस बात की अलामत थी कि दीन की रोशनी बचपन ही से दिलों में उतर रही है। इन मासूम रोज़ेदारों की बाजमात नमाज हमें ये पैगाम देती है कि जब बचपन में इबादत से रिश्ता जुड़ जाए तो आने वाला कल ईमान, नज़्म व ज़ब्त और इत्तेहाद से रोशन हो जाता है। सना सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व किना अज़ाबन नार व किना अज़ाबल कब्र व किना अज़ाबल हश्र व किना अज़ाबद दीन। रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में मसाजिद इबादत गुजारों से आबाद नज़र आती हैं। नमाज, तिलावत कुरान, ज़िक्र व अज़कार और दुआओं में मसरूफ़ लोग इस महीने की रूहानी फ़िज़ा को दोबाला कर देते हैं। इन्हीं रूहानी लम्हात के दरमियान मुनसिफ टीवी की टीम ने कटिहार में मौजूद मुअज़्ज़िज़ उलमा से रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत के बारे में गुफ्तगू की। उलमा ने बताया कि रमज़ान सिर्फ भूखा प्यासा रहने का नाम नहीं, बल्कि ये सब्र, तक़वा, नफ्स की तरबियत और अल्लाह से क़ुर्ब हासिल करने का महीना है। उनका कहना था कि रमज़ान में की गई इबादात का अज्र कई गुना बढ़ा दिया जाता है और ये महीना हमें अखलाक, भाईचारे और इंसानियत का दर्स देता है।
علماء نے نوجوانوں اور بچوں کو خصوصی طور پر نصیحت کی کہ وہ نماز اور قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کریں، کیونکہ یہی عادتیں زندگی بھر انسان کی رہنمائی کرتی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ سب کو معلوم ہے کہ رمضان کا یہ مبارک مہینہ ہے، کہتے ہیں کہ یہ ماہ غفران ہے، ماہ رحمان ہے، ماہ قرآن ہے۔ اس مہینے کو قرآن کا مہینہ، اس مہینے کو مغفرت بخشش کا مہینہ کہا گیا ہے۔ اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص توجہ بندوں پر متوجہ ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر خاص توجہ فرماتے ہیں، اور بہانے سے بندوں کے گناہوں کو، لغزشوں کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس مہینے میں جو نفلی عبادت کرے گا اللہ اسے فرض کے برابر اجر اور ثواب عطا کریں گے، اور جو ایک فرض ادا کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے 70 فرض کے برابر ثواب عطا کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان اس مہینے میں کثرت کے ساتھ عبادت بھی کرتے ہیں، تلاوت بھی کرتے ہیں، مسجدیں آباد رہتی ہے اور مسجدیں نمازیوں سے، مصلیوں سے بھری رہتی ہے۔ بہر کے یہ رمضان کا مبارک مہینہ پہلا عشرہ اس کا مکمل ہو چکا ہے، دوسرا عشرہ چل رہا ہے۔ اس مہینے میں مسلمانوں کو یہ ہدایت اور یہ پیغام دی جاتی ہے کہ یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے، یہ مہینہ غمخواری کا مہینہ ہے، یعنی اس مہینے میں صبر کی تعلیم دی جاتی ہے، تلقین دی جاتی ہے۔ غمخواری کا مطلب یہ ہوتا ہے اس مہینے میں ہم مسلمانوں کو یہ پڑھایا، یہ سکھایا اور سمجھایا جاتا ہے کہ ہم کس طرح سے ایک دوسرے کے درد، دکھ، مصیبت میں شامل ہو سکے۔ ہم مسلمانوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ اگر ہمارا پڑوسی، اگرچہ کہ وہ غیر مسلم کیوں نہ ہو، وہ اگر بھوکا رہے تو ہم نے مسلمان ہونے کا حق ادا نہیں کیا۔ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر ہمارا کوئی غیر مسلم پڑوسی بھوکا رہے، پہلے اسے کھلاؤ، پہلے اسے پہناؤ، اسے پانی پلاؤ، پھر خود کھاؤ۔ اس مہینے میں ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے اور مذہب اسلام یہی تعلیم دیتی ہے۔ اب یہ مہینہ دوسرا عشرہ چل رہا ہے، پھر دیکھتے ہی دیکھتے یہ تیسرا عشرہ بھی آئے گا، اور پھر یوں رمضان کی رونقیں تمام ہو جائیں گی۔ میں آپ کے یہ جو منصف میڈیا ہے اس کے حوالے سے برادران اسلام سے اور پھر میں اپنے برادران وطن سے یہ درخواست کروں گا کہ بھائی اس مہینے میں جس طرح سے اللہ کے نبی نے ہمیں پیار کا، محبت کا، امن و شانتی کا درس دیا ہے، پیغام دیا ہے، اس پیغام کو لے کر کے اٹھیں اور چلیں، اور دنیا میں ہم یہ پیغام دیں کہ رمضان ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم مسلمان اور اپنے ملک کے تمام ایک ساتھ رہنے والے بھائی ہیں۔ رمضان یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں ایک ساتھ مل جل کر محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ اور اخوت اور بھائی چارگی کے ساتھ رہنا ہے، نفرت کا خاتمہ کرنا ہے، یہ پیغام دیا جاتا ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری اس بات کی لاج رکھے اور پوری ملت اسلامیہ کو ان کہی ہوئی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میں محمد مرغوب قاسمی، امام و خطیب، جامع مسجد منگل بازار، کٹیہار، بہار۔ الحمدللہ، رمضان المبارک کے متعلق آپ نے یہ سوال کیا ہے کہ اس رمضان المبارک کے مہینے میں کن چیزوں کو زیادہ کرنا چاہیے اور کن چیزوں کو بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ حدیث کے اندر صاف لفظوں میں آیا ہوا ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں مسلمانوں کو 4 کام کثرت کے ساتھ کرنا چاہیے۔ نمبر 1 کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت 24 گھنٹہ چلتے پھرتے کثرت کے ساتھ پڑھتے رہنا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ استغفار، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، مغفرت طلب کرتے رہنا چاہیے۔ تیسری بات، اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت طلب کرتے رہنا چاہیے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں جہنم سے ہر آدمی کو ہر وقت دن کے 24 گھنٹے میں سے ہر وقت پناہ مانگتے رہنی چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتی رہنی چاہیے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما۔ اور کن کاموں کو زیادہ کرنا چاہیے، یہ تو سوال کا جواب ہو گیا، لیکن کن کاموں کو نہیں کرنا چاہیے، اس سلسلے میں احادیث پر جب آپ غور سے مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ رمضان المبارک کے مہینے میں کثرت کے ساتھ ہمیں تنہائی اور یکسوئی میں رہنی چاہیے۔ زیادہ لوگوں سے بات چیت کرنا، غیبت کرنا،
چغلی کرنا، اسی طریقے سے اور بہت ساری مہلکات چیزیں ہیں، آنکھوں کا پردہ، اپنے زبان کی حفاظت، نظر کی حفاظت، یہ ساری چیز کرنی چاہیے، تب جا کر کے آپ کا روزہ مکمل ہوگا۔ ورنہ حدیث کے اندر آیا ہوا ہے کہ بہت سارے ایسے روزے دار ہیں کہ اس کو سوائے بھوکا رہنے کے کوئی ثواب نہیں ملتا ہے، اور بہت سارے نماز پڑھنے والے ایسے ہیں کہ سوائے جاگنے کے اس کو کچھ بھی نہیں ملتا، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اگر نیت آپ نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا تو آپ کو ثواب ملے گا، اگر آپ نے دنیا کو دکھاوے کے لیے، دنیا کو خوش کرنے کے لیے، دنیا والوں کو یہ بتانے کے لیے کہ میں بہت بڑا تہجد گزار ہوں، بہت بڑا روزے دار ہوں، یہ سمجھانے کے لیے آپ نے روزہ رکھا، تو ایسا روزہ رکھنے سے، ایسی نماز پڑھنے سے کوئی ثواب نہیں ملے گی۔ یہاں تک کہ کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی نام و نمود کے لیے، دکھاوا کے لیے، ریا کے لیے اپنا نام کو دنیا والے کے سامنے پیش کرنے کے لیے کہ بہت بڑا بہادر سا، وہ آدمی اگر شہید بھی ہو جاتا ہے تو دنیا کے اعتبار سے تو وہ شہید ہوگا، لیکن اللہ کے لسٹ میں وہ شہید نہیں لکھا جائے گا۔ کل قیامت کے دن جب بتایا جاتا ہے، اس کو اٹھائے گا، ان سے پوچھا جائے گا کہ تم کو ہم نے جوانی دی تھی، طاقت دی تھی، تم نے طاقت کو کہاں لگایا؟ تو وہ کہے گا اے اللہ تبارک و تعالی، تیری دین کی بلندی کے لیے، تیرے دین کی اشاعت کے لیے، ترویج کے لیے، تیرے دین کو پھیلانے کے لیے میں نے آپ کے راستے میں لڑتے لڑتے اپنے جان کی قربانی دے دی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا تو جھوٹا ہے، تو جھوٹ بولتا ہے، کذاب ہے، تم تو دنیا والوں کو دکھانے کے لیے اور دنیا والوں کے سامنے اپنی بہادری کا ڈنکا بجانے کے لیے تم نے وہاں پہ قربانی دی تھی، لہٰذا دنیا والوں نے تمہارا بہادری کا نام دے چکا ہے اور دنیا والے تمہارے واہواہی کر چکے ہیں، لہٰذا اب ہمارے یہاں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے، اس کو کچھ بھی ثواب نہیں ملے گا، اور فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ اس کو منہ کے بل گھسیٹ کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے۔ اس لیے کہ روزہ کا مقصد ہے تقوی اختیار کرنا۔ قرآن کریم کی آیت ہے جس سے کہ روزہ کی فرضیت ثابت ہوتی ہے۔ روزہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ روزہ ہر شریعت میں کسی نہ کسی شکل میں موجود رہا ہے، چاہے وہ 2 دن کا روزہ ہو، چاہے وہ 3 دن کا روزہ ہو، چاہے وہ 1 دن یوم عاشورہ کا روزہ ہو۔ پہلے 1 دن یوم عاشورہ محرم الحرام کے 10 تاریخ کو روزہ رکھنا فرض تھا، اور اس کے بعد یا اس سے پہلے ایام 20، 13، 14، 15 تاریخ، ہر مہینے کے 13، 14، 15 تاریخ کو بھی روزہ رکھنے کو ضروری قرار دیتے تھے۔ اسی طریقے سے کچھ لوگوں نے ایک روزہ 10 تاریخ کو، ایک روزہ 20 تاریخ کو اور ایک روزہ 30 تاریخ کو اپنے لیے کرنے کو ضروری قرار دیا تھا، لیکن شریعت محمدی آنے کے بعد، روزہ کی فرضیت آنے کے بعد، ان تمام روزوں کی فرضیت کو ختم کر دیا گیا اور کہا کہ تمہارے اوپر اب ایک مکمل مہینہ کا روزہ فرض قرار دیا گیا، لہٰذا اب تمہیں دوسرے روزہ کی فرضیت ماننے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تمہارے اوپر روزہ کو فرض کیا گیا، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں کے اوپر روزہ کو فرض قرار دیا گیا تھا۔ ایسا نہیں کہ تم سمجھ لو کہ صرف ہمارے اوپر ہی ضروری قرار دیا گیا ہے، ہمارے گلے ہی باندھ دیا گیا، ایسا نہیں، تم اس کو بوجھ مت سمجھو، تم سے پہلے جو لوگ آئے ہیں ان لوگوں کے اوپر بھی روزہ کو فرض قرار دیا گیا تھا۔ اس میں مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ اللہ کو کوئی فائدہ نہیں ہے، تم کو فائدہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا فائدہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ رمضان کے بابرکت مہینے میں بازار سجے ہوئے ہیں، خریدار ابھی سے عید کی شاپنگ کر رہے ہیں۔ کچھ لوگ تو خوش ہیں، جبکہ کچھ دکانداروں کا کہنا ہے کہ لوگ خریداری میں زیادہ دلچسپی نہیں لے رہے۔ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، خریداری کیا زور شور سے چل رہی ہے؟ نہیں، زور شور سے نہیں چل پا رہی ہے، تھوڑا ابھی میڈیم ہے، ہم لوگ کا بھی دکان ہے بغل میں، اتنا ابھی چل نہیں پا رہا ہے، دکانداری صحیح نہیں ہو پا رہا ہے۔ ٹھیک ٹھاک ہے، ابھی بازار کی استھتی بہت ہی اچھا ہے، ابھی
मिला जुला के बहुत अच्छा है। कौन कौन सी वैरायटी आपके पास बेहतर है जो सबसे ज़्यादा बिक रहा है? सबसे ज़्यादा मैं पटना वाला से बिकता है, ये नेचर फ्रेश का आता है, पटना का क्वालिटी है, सबसे ज़्यादा बेचते हैं ये। और सही बहुत ही वैरायटी मेरे पास है, पटना का है, कलकत्ता का है, करोड़िया का है, बहुत सारा का माल है मेरे पास है, बनारस का है। मतलब रमज़ान का मौसम चल रहा है, उस हिसाब से मार्केट में कोई ऐसा जान ही नहीं है जैसे कि लगे कि हाँ चल रहा रमज़ान का महीना का। ये बाज़ार का स्थिति बहुत हालात ख़राब है। आगे आप देखिए आगे हाँ जो बचा हुआ है उसमें हो सकता है कि कहीं चले, खुदा न खास्ता चले, उम्मीद है। काफ़ी भीड़ चल रही है अभी रमज़ान के काम में। कुर्ता पजामा का बहुत ज़्यादा तादाद में लोग ऑर्डर कर रहे हैं। बड़ी मुश्किल हो रही है काम में, रात सहरी तक काम किया जा रहा है। तो क्या रौनकें नज़र आ रही है रमज़ान? काफ़ी रौनक है रमज़ान, माह रमज़ान में काफ़ी रौनक है। कपड़ों हम लोग तो कपड़े से जो है सराबोर हो रहे हैं। अब ऑर्डर भी बंद कर दिया है हम लोगों ने। देखिए रमज़ान का महीना है और इस बार मौसम भी है ना रुख अपना बदल रहा है, जिसके कारण बाज़ार में है ना फलों पे तो प्रभाव पड़ ही रहा है और उस हिसाब से सेल नहीं है जिस हिसाब से सेल होना चाहिए। मौसम का प्रभाव पूरा पड़ रहा है, सर्दी खांसी, इस वजह से भी है ना सेल कम है। रमज़ान के मौके पे खजूर का तो अलग तजुर्बा है, मतलब उसको सबसे बेहतरीन चीज़ माना जाता है। और अभी सबसे ज़्यादा सब पहले कम दाम का खाते थे, अभी सब अच्छा से अच्छा खाना चाहते हैं। तो हमारे यहाँ मबरूम है, अंबड़ है, अजवा है, सफ़ावी है, कलमी है, इन सब का डिमांड ज़्यादा है। अभी तो सबसे पहले तो हम अपने जितने भी हमारे कस्टमर हैं, जितने भी हमारे क्षेत्र के वासी हैं, सबको रमज़ान का पाक महीना का सबसे पहले हम मुबारकबाद देते हैं। और जहाँ तक बात रही दुकानदारी की, तो दुकानदारी तो बहुत ही बढ़िया हो रहा है। शुरुआत में थोड़ा सा होता है क्या 2-4-5 रमज़ान तक थोड़ा सा स्लो चला, उसके बाद अभी जो है रमज़ान का जैसे जैसे रोज़ा बढ़ते जा रहा है महीना, वैसे वैसे दुकानदारी बहुत ही बढ़िया और पूरा मार्केट में रौनक है। और मेरा मानना है कि सभी दुकानदार भाई खुश होंगे रमज़ान के इस दुकानदारी से। ज़्यादा डिमांड है सबसे ज़्यादा क्या महिलाओं के लिए है क्या सूट का कपड़ा, और बच्चों का कपड़ा तो है ही बहुत रंग का, लेकिन सूट का कपड़ा का ज़्यादा डिमांड होता है। आज के नन्हे रोजेदार में बस इतना ही। कल किसी नए शहर से आपके सामने फिर हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। प्रोग्राम नन्हे रोजेदार को पेश किया है रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया, रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया, और ताउन किया है खैबर सीमेंट। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ।